कोरोना से संभले नहीं, डेंगू के आसार सामने आ गए। जिला इंतजामिया की गफलत के सबब कई इलाकों से लार्वा बरामद। मुस्लिम टाउन, केनाल पार्क और मॉडल टाउन के घरों और तिजारती मकामात से मिलने वाले लार्वे पर मकीनों को वार्निंग जारी। हाई कोर्ट का पैमरा पर 24 न्यूज की नशरियात मुकम्मल बहाल न करने पर इजहार बरहमी। तौहीन अदालत की कार्रवाई की तंबीह। सिटी न्यूज नेटवर्क की दरख्वास्त पर जस्टिस साजिद महमूद सेठी ने अदालती हुक्म पर अमल दरामद की रिपोर्ट तलब कर ली। समाअत पर 24 न्यूज के डायरेक्टर न्यूज मियां ताहिर, सिटी 42 के डायरेक्टर न्यूज खुरम कलीम और ग्रुप एडिटर डेली सिटी 42 समेत दीगर भी मौजूद रहे। मुस्लिम लीग क़ाब के सदर चौधरी शुजात हुसैन ने कहा कि सबको तारीख से सबक हासिल करते हुए अपनी इस्लाह करनी चाहिए। वज़ीर आज़म इमरान खान 24 न्यूज़ के मामले पर बाहमी मुशावरत से हल करें। मीर शकीलुर रहमान और बाकी अखबारात के मसाइल को बाहमी मुशावरत से हल होना चाहिए। साबिक वज़ीर आज़म या नवाज शरीफ ने मलिहा लोधी को बगावत के केस में गिरफ्तार करने का कहा तो मैंने उस इक़दाम की मुखालिफत की। इससे सहाफ़ी बरादरी और इंटरनेशनल कम्युनिटी पर अच्छा तासुर नहीं जाएगा। जिस पर मियां नवाज शरीफ ने कहा कि आप ठीक कह रहे हैं और अफ़हाम व तफ़हीम के लिए किरदार अदा करें। विफाक के बाद पंजाब का भी ईद उल अज़हा पर एक छुट्टी देने का फैसला। 31 जुलाई को ईद की सूरत में पंजाब के सरकारी मुलाजमीन को सिर्फ जुम्मे के रोज़ ही छुट्टी मिलेगी। हफ्ता और इतवार के रोज़ हफ्तावार तातीलात के बाद पीर से सरकारी दफातर मामूल के मुताबिक खुलेंगे। मौसम भी लाहौरियों से रूठ गया। बारिशों का सिस्टम बिना बारिश बरसाए लाहौर से गुजर गया। शहर में गर्मी की शिद्दत बदस्तूर बरकरार। आज भी पारा 40 रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात ने एक बार फिर 24 घंटों के दौरान बारिश की पेशगोई कर दी। ईद उल अज़हा से कबल सब्जियों की कीमत में इजाफे का रुझान। जिले हुकाम की गफलत के सबब नाजायज मुनाफाखोर दुकानदारों की मनमानी के रेट मुकर्रर कर दिए। टमाटर 95 रुपए की बजाय 140, प्याज 40 की बजाय 70 रुपए किलो पर फरोख्त, 175 रुपए किलो वाला अदरक 300 रुपए में फरोख्त होने लगा। लॉकडाउन के सबब लाहौर के वाइल्ड पार्क माली बहरान का शिकार। चिड़ियाघर, जू सफारी के ठेकेदार 3 माह से अदायगियों से महरूम। पेमेंट ना मिलने पर मजीद सप्लाई जारी रखने से इनकार। माली बहरान बढ़ने पर जानवर की खुराक मुतासिर होने का खदशा। वाइल्ड पार्क मुंतजमीन फौरी बहाली के लिए करोड़ों के पैकेज के लिए हुकूमत की जानिब देखने लगे। सिनेमा घर मालिकान के लिए बड़ी खुशखबरी। रवा माली साल किसी सिनेमा घर से टैक्स वसूल ना करने की हिदायत। नए बनने वाले सिनेमा घरों से 5 साल तक टैक्स वसूल ना करने का हुक्म। सेक्रेटरी एक्साइज ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। वाहगा जोन गैर तरक्की 140 गैर कानूनी इमारतों की निशानदही के बाद मजीद 57 नाजायज तामीरात का इंकशाफ। मेट्रोपॉलिटन पर चाय माफियाज ने कमिश्नर को रिपोर्ट पेश करने वाले बिल्डिंग इंस्पेक्टर वकास जावेद को ही ओहदे से हटा दिया। प्राइवेट स्कूलों की हठधर्मी। पंजाब हुकूमत अपने ही नोटिफिकेशन पर अमल करवाने में नाकाम। बेशतर स्कूलों की जानिब से 20% रियायत के बगैर 3 माह की यकमुश्त फीस की वसूली जारी। खुद सर तालीम माफिया ने वालिदैन के तहफ़्फ़ुज़ात और हुकूमती अहकामात मुस्तरद कर दिए। कोरोना से मुतासरा मुआशी सूरत हाल की बहाली के लिए तामीराती सनत को मुतहर्रिक करने का फैसला। LDA हुकाम को नक्शा जात की फौरी मंजूरी की हिदायत। सार्फिन की सहूलत के लिए कमर्शियल नक्शों की फीस भी 4 मुसावी अक़सात में ली जाएंगी। गवर्निंग बोर्ड से मंजूरी के लिए शोबा टाउन प्लानिंग ने वर्किंग पेपर तैयार कर लिया। ईद उल अज़हा और मुहर्रम उल हराम में कोरोना केसेस बढ़ने का अंदेशा। एक्सपो सेंटर फील्ड अस्पतालों को मुहर्रम उल हराम तक पंजाब हुकूमत के तहत रखने का फैसला। किसी भी इमरजेंसी की सूरत में एक्सपो सेंटर फील्ड अस्पताल इस्तेमाल में लाया जा सकेगा। सर्विसेज अस्पताल में यंग नर्सेज में तसादुम का मामला। 2 नर्सिंग ग्रुप्स के दरमियान झगड़ा तूल पकड़ने लगा। यंग नर्सेज एसोसिएशन की सदर शमशाद न्याजी कहती हैं अस्पताल की सुपरिटेंडेंट नर्सिंग तसादुम की असल जड़ है। महकमे की जानिब से फर्जी इंक्वायरी को किसी सूरत कबूल नहीं किया जाएगा। पायलट्स के मशकूक लाइसेंस का मामला। सिरीन एयर के 10 पायलट्स के मशकूक लाइसेंस की फहरिस्त सामने आ गई। एविएशन डिवीजन ने 10 पायलट्स की लिस्ट निजी एयरलाइन को भिजवा दी।
سرین ایئر کے ترجمان کے مطابق 3 کپتان چھوڑ گئے، 7 پائلٹس کو پہلے ہی گراؤنڈ کر چکے ہیں۔ انجینئرنگ ٹاؤن میں لیسکو ٹیم کو بجلی چوروں کے خلاف آپریشن مہنگا پڑ گیا۔ ٹینڈر بردار مرد اور خواتین نے ٹیم پر دھاوا بول دیا۔ لیسکو اہلکاروں نے حملہ کرنے والوں کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست دی۔ گرین ٹاؤن میں چوری کی بڑھتی وارداتیں، پولیس مقدمات درج کرنے سے کترانے لگی۔ شہری اعجاز کی موٹر سائیکل چوری کی سی سی ٹی وی فوٹیج سٹی 42 نے حاصل کری۔ پنجاب پولیس رحمت کی بجائے زحمت، مقدمات درج نہ کرنے، ناقص تشویش اور ہراساں کرنے اور ناجائز چھاپوں پر 50,000 سے زائد شکایات۔ آئی جی شکایات سیل کی کارروائی کے بعد 7,470 مقدمات کا اندراج۔ شکایات کے انبار پر آئی جی شعیب دستگیر نے بھی سر پکڑ لیا۔ چیف جسٹس پاکستان کے حکم پر مزید احتساب عدالتوں کے قیام کے معاملے میں پیش رفت۔ وزارت قانون نے احتساب عدالتوں میں دائر مقدمات کی تفصیلات طلب کر لی۔ لاہور کی 5 نیب کورٹس میں مقدمات کی فہرستوں کی تیاری کا کام جاری۔ صوبائی وزیر قانون راجہ بشارت کی زیر صدارت کابینہ کمیٹی برائے قانون کا اجلاس۔ ایل لینڈ یوزر رولز 2019 میں ترمیم، پیپ کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کی تنظیم نو کی منظوری۔ اجلاس میں نکلسن روڈ کا نام تبدیل کر کے نوابزادہ نصر اللہ خان روڈ رکھنے کی بھی منظوری دے دی گئی۔ کابینہ کمیٹی کا خواتین کو کام کی جگہ پر ہراسگی کے تحفظ ایکٹ 2010 میں بھی ترمیم پر اتفاق۔ ٹائیگر فورس مارکیٹوں میں سرکاری نرخ نامے پر عمل درآمد کروائے گی۔ فورس عید الاضحیٰ سے انسدادی تجاوزات، احساس کفالت سینٹرز اور کرونا وائرس SOPs پر عمل درآمد کرانے میں بھی معاونت کرے گی۔ ڈپٹی کمشنر دانش افضال کی زیر صدارت اجلاس میں ضلعی افسران کو لاہ عمل تیار کرنے کی ہدایت۔ تبدیلی سرکار کی چہیتوں کو صحت کا شعبہ سونپنے کی کوشش۔ وزیر صحت نے تمام اضلاع میں ڈسٹرکٹ ہیلتھ ایڈوائزری بورڈ قائم کر کے من پسند افراد کو تعینات کر دیا۔ عوامی حلقوں کی تنقید پر 9 روز بعد ہی نوٹیفیکیشن واپس لے لیا۔ گنے کی لاگت کو مد نظر رکھ کے چینی کی قیمت مقرر کی جائے۔ 65 روپے کا گنا خرید کر 65 روپے کلو چینی نہیں دے سکتے۔ شوگر ملز ایسوسی ایشن کے رہنماؤں کی پریس کانفرنس، بولے شوگر انڈسٹری حکومت کو بھرپور سپورٹ دینے کے لیے تیار ہے۔ حکومت ہمارے مسائل بھی سنے، انڈسٹری بند کر کے حکومت لوگوں کو چینی نہیں دے سکتی۔ 4 ماہ سے روزگار بند، معاشی حالت انتہائی خراب ہو چکی ہے۔ عمران خان کو لاکھوں لوگ بے روزگار ہوتے نظر کیوں نہیں آ رہے؟ لاہور ریسٹورنٹ ایسوسی ایشن کی 18 جولائی کو اسلام آباد میں احتجاج کی دھمکی دے دی۔ شادی انڈسٹری ایکشن کمیٹی کا 13 جولائی کو شملہ پہاڑی پر احتجاج کا اعلان۔ 18 جولائی کو تاجروں کی تحریک ہارن بجاؤ، حکمران جگہوں میں بھرپور شرکت کا اعلان۔ آئی جی جیل خانہ جات مرزا شاہد سلیم بیگ کی زیر صدارت اعلیٰ سطحی اجلاس، جیلوں کے مسائل اور اسیران کو بہترین سہولت دینے کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ مرزا شاہد سلیم بیگ کہتے ہیں جیل کے تمام امور میں شفافیت اور میرٹ کو یقینی بنایا جائے گا۔ شہر میں امن و امان کے لیے پولیس کے اعلیٰ افسران کا اجلاس، ڈی آئی جی آپریشنز کی محرم الحرام سے قبل امام بارگاہوں کا دورہ کرنے کی ہدایت۔ ہوٹل آئی اور ٹریول آئی ایپ کے تحت مسافروں کی رجسٹریشن کا حکم۔ میڈیکل ڈینٹل کالجوں کی صوبائی داخلہ کمیٹی کا اجلاس، فیسیں ٹرانسفر نہ کرنے والے پرائیویٹ میڈیکل کالجوں کے خلاف تعدیبی کارروائی کی سفارش۔ وی سی یو ایچ ایس پروفیسر جاوید اکرم کا معاملہ، 13 جولائی کو PMDC ایڈمیشن بورڈ میں معاملہ اٹھانے کا اعلان۔ اسٹیج ٹی وی کی معروف اداکارہ روبی انم کی اچانک طبیعت خراب۔ اداکارہ دل کے دورے کے سبب PIC میں زیر علاج۔ شوہر اظہر اقبال بٹ کی پرستاروں سے دعائیں صحت کی اپیل۔ اور کرونا وائرس کے باعث اجڑے میدانوں کو آباد کرنے کے لیے نوجوان بھی میدان میں آ گئے۔ کلبوں کی پریکٹس مکمل طور پر بند ہونے سے نوجوان انفرادی طور پر پریکٹس شروع کر دی۔ سینئر کھلاڑی شعیب تاج کہتے ہیں جب باقی شعبہ ہائے زندگی کھل رہے ہیں تو SOPs کے ساتھ کرکٹ سرگرمیاں بھی۔ پروفیسر جاوید اکرم کا معاملہ، 13 جولائی کو PMDC ایڈمیشن بورڈ میں معاملہ اٹھانے کا اعلان۔ اسٹیج ٹی وی کی معروف اداکارہ روبی انم کی اچانک طبیعت خراب۔
اداکارہ دل کے دورے کے سبب PIC میں زیر علاج، شوہر اظہر اقبال بٹ کی پرستاروں سے دعائیں صحت کی اپیل۔ اور کرونا وائرس کے باعث اجڑے میدانوں کو آباد کرنے کے لیے نوجوان بھی میدان میں آ گئے۔ کلبوں کی پریکٹس مکمل طور پر بند ہونے سے نوجوان انفرادی طور پر پریکٹس شروع کر دی۔ سینئر کھلاڑی شعیب تاج کہتے ہیں جب باقی شعبۂ زندگی کھل رہے ہیں تو SOPs کے ساتھ کرکٹ سرگرمیاں بھی بحال کی جائیں۔